نیچے مرسل وفات کے اندر ہے, چارپائی پہ لیٹے ہوئے ہیں, چارپائی پہ لیٹے ہوئے, اتنے کمزوری کے عالم میں ہے کہ بیچاروں کے پاس اٹھا نہیں جا رہا. ایک سائل آیا چارپائی کے قریب آ کے کہتے, حضرت آپ سے آقا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے حوالے سے کچھ پوچھنا ہے. ساتھ شاگرد بیٹھے تھے, خدام بیٹھے, کہا مجھے اٹھو, مجھے اٹھو, میری کمر کو سہارا دو, اٹھا کے بیٹھو. شاگرد نے کہا استاد جی آپ لیٹے لیٹے جواب, ہاں نا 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 نا, پیغمبر سے محبت, پیغمبر کی حدیث میں لیٹے لیٹے بیان کر دوں, میں اس کو بے ادبی اور گستاخی سمجھتا ہوں, نہیں بیان کروں گا, مجھے اٹھو. زبردستی ان کو اٹھایا گیا. کہا آپ کو اٹھنے میں تکلیف ہوگی؟ کہا یہ تکلیف سہ سکتا ہوں, پیغمبر کی حدیث کی بے احترامی نہیں کر سکتا. اٹھایا گیا, اٹھا کے بٹھایا, بڑی تکلیف کے اندر بیٹھے. جو بھی انہوں نے حدیث مبارکہ کے حوالے سے سوال پوچھا, حدیث کا پورا جواب دیا, اور جواب دینے کے بعد کہا مجھے لٹا دو. ایسے لٹایا گیا, بس لیٹتے ہوئے زبان پہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اسی وقت ان کی روح بدن سے نکل گئی. عمل سے دکھایا کہ پیغمبر سے اگر محبت ہے تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ پیغمبر کی تعظیم دل کے اندر ہونی چاہیے.